وبيوم هلو اللہ تعالی ہم پہ اپنا رحم و کرم فرمائے اللہ تعالی ہمیں اس حقیقی آزادی کی جہاد میں کامیاب و کامران کرے اللہ تعالی پاکستانی قوم کو کامیاب کرے نہیں وہ ان کو نہیں لگتا ان کو نہیں لگے گا وہ ضائع ہو جائے گا اذان ہو چکا خان صاحب نے روزہ Hey!